السلام عليكم. میں محمد اجاز خان آپ سے مخاطب ہوں. میں ایک قبرستان میں آیا ہوں وہاں کی میں نے ویڈیو پکچرائز کی ہے صرف یہ بتانے کے لیے کہ ہم لوگ دنیا میں کتنا اپنے آپ کو وہ سمجھتے ہیں کہ آزاد گھومتے ہیں, کوئی فکر نہیں کرتے کسی چیز کی کہ مرنا بھی ہے ایک دن. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آدمی کو, کیونکہ دیکھیں وہ کہتے ہیں نا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر شخص نے چاہے وہ جانور ہو انسان ہو اس نے ایک دن مرنا ہے. اور آنا یہاں پر ہے, یہ جو جگہ آپ دیکھ رہے ہیں. اس لیے کہہ رہے ہیں مقصد یہ کہ اپنے اعمال اچھے کر لیں, کیونکہ یہ تو عارضی زندگی ہے جہاں رہتے ہیں, اصل زندگی تو وہاں ہے جہاں آپ نے جانا ہے. تو آؤ ہم سب مل کے عہد کریں کہ ہم ایک اچھے شہری, ایک اچھے انسان دوست بن کے رہیں تاکہ ہمارا معاشرہ اچھا ہو سکے. آج کل کے جو حالات ہیں ملک کے, وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کیسے حالات ہیں, کہ پھر بھی خدا بن تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے, ہمارا پورا کر ہی دیتا ہے کسی طرح. تو کہنے کا مقصد یہی تھا بس کہ میں نے آپ کی قبرستان میں میں نے بتایا کہ دیکھیں یہ جگہ ہے جہاں ہم نے آنا ہے, اس سے کوئی شک نہیں, اس سے کوئی بھید نہیں کہ نہیں آنا, نہیں آنا, آنا تو ہم نے یہیں پر ہے. اس لیے ہم اپنے اعمال اچھے کر لیں اور خدا سے وعدہ کریں کہ ہم کسی کو دکھ نہ پہنچائیں گے. بہت شکریہ. اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. میرے چینل کا نام ہے سپر ایچ ڈی ٹی وی. اللہ حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے گا.